على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اے مالک و مولا، اے پاک پروردگار، تجھ سے التجا کرتے ہیں کہ تم نے ہمیں توفیق عطا فرمائی محفل میلاد سجانے کی، اس سے پڑھنے میں، سننے میں، بیٹھنے میں، ادب آداب میں، انتظامات میں کوئی کمی بیشی، کوئی کجی رہ گئی ہو مولا، اپنی رحمت سے معاف فرما. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تم نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی مولا، اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیثاً، توفتاً، عقیدتاً، نذرانتاً، محبتاً، عاجزی اختصاری کے ساتھ نظر کرتے ہیں. شرف قبولیت عطا فرما. تمام تر آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیثاً، توفتاً نظر کرتے ہیں. شرف قبولیت عطا فرما. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اصحاب کرام کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں. شرف قبولیت عطا فرما. یا الہ العالمین، اس ذکر کی برکت سے دعا کرتے ہیں پاک پروردگار ہماری ہر مشکل کو آسان فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور فرما. یا الہ العالمین، اس ذکر کی برکت سے ہر مشکل کو آسان فرما. جو لوگ ہمارے کو مولا دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، مختلف التجائیں ہیں مولا کریم، لوگوں کی مختلف دعائیں ہیں، لوگوں کی مختلف حاجات ہیں، سب کے لیے دعا کرتے ہیں مولا ان کی حاجات کو پورا فرما. یا الہ العالمین، مفاد میں تو زہرا سلام اللہ علیہا کی سختی تمام جو لوگ رشتوں کے انتظار میں، ان کو نیک برتا فرما. جو بے اولاد ہیں حسین کریم رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کے سب، تو انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما. مولا کریم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے جو بے روزگار ہیں، ان کو نیک اور حلال روزگار عطا فرما. اے رب العالمین، غوث پاک کے سب کے وسیلے سے جو لوگ مشکلوں میں گھرے ہوئے ہیں مولا، جن کے پاس اپنے گھر نہیں ہے، جن کے پاس روزی میں برکت نہیں ہے، جن کے پاس جانے آنے کے لیے مالک مولا دوسرے ممالک میں جو لوگ تعلیم حاصل کرنے جانا چاہتے ہیں، روزی کمانے کے لیے جانا چاہتے ہیں مولا، سفر کے لیے وسائل نہیں ہیں، ان کی مدد فرما. یا الہ العالمین، جو لوگ مختلف مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، ان کی مدد فرما. یا الہ العالمین، یہاں موجود لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، جو دور سے آئے، قریب سے آئے، سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان کے دلوں میں جو جو جائز حاجات ہیں، ان کے گھروں کو پہنچنے سے پہلے اپنی بارگاہ میں ان کی دعائیں قبول فرما. یا الہ العالمین، بالخصوص مسجد کے لیے دعا کرتے ہیں، مسجد کے تمام ممبرس کے لیے دعا کرتے ہیں، مولانا صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کی فیملی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں مالک مولا، اور جتنے ورکرز ہیں، جتنے ممبرز ہیں، سب کے لیے دعا کرتے ہیں مولا، جنہوں نے محفل سجائی، ان کے رزق و روزی میں برکت عطا فرما، ان کے کام میں، کاروبار میں برکت عطا فرما. مولا کریم، جو لوگ ہمارے سفر میں معاونت کر رہے ہیں رب العالمین، جو گاڑی سے، جو فون سے، جو جس طرح سے ہمارے لیے کر رہے ہیں مالک مولا بڑھ چڑھ کر، ان سب لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں مالک مولا، ان سب کے رزق و روزی میں برکت عطا فرما، ان کے کام میں، کاروبار میں برکت عطا فرما، ترقیاں، بلندیاں عطا فرما. یا الہ العالمین، عزت کی برکت سے ہم سب کی ہر مشکل کو آسان فرما، ہر پریشانی کو دور فرما. بار بار مدینہ طیبہ کی بات اور مقبول حاضری عطا فرما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد، معظم الجود والکرم.